बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस स्टोरीज बाय अलीना के मोहतरम सामईन, मैं अलीना खान आपको अपने चैनल में वेलकम करती हूँ। आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके। चंद महीने पहले टीवी के एक मशहूर इस्लामिक चैनल का एक क्लिप देखा जिसमें एक बच्चा सवाल करता है कि क्या जन्नत में इंटरनेट होगा, तो टीवी एंकर हक्का बक्का रह गया और बच्चे को ऐसे दिखने लगा जैसे उसने बड़ा बेतुका सवाल कर दिया। भाई, जन्नत का इंटरनेट या इस तरह की किसी टेक्नोलॉजी से क्या लेना देना, ये तो दुनिया के बखेड़े हैं। ये क्लिप देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई और मुझे अपनी प्यारी वालिदा याद आ गई। बचपन में मेरी वालिदा नेकी की बातें, उनकी जज़ा और बुराई की सज़ा से मुताल्लिक़ बताया करती थी। इन बातों में एक ये भी थी कि जन्नत में आप जो ख्वाहिश करोगे वो पूरी होगी, आप जो सोचोगे वो आपके सामने आ जाएगा। बचपन में खाना पीना ही सबसे बड़ा असासा होता है, सो समझाने के लिए कहती, अगर तुम कुछ खाना चाहोगे तो वो तुम्हारे पास आ जाएगा, जैसे कोई फल, फ्रूट या कोई भी चीज़। यानी आपको उसके लिए कोई मुशक्क़त या दौड़ धूप नहीं करनी पड़ेगी, बस इधर ख्वाहिश की उधर पूरी हो गई। उस वक्त तो ऐसे माहौल का फ़कत तसव्वुर ही किया जा सकता था, लेकिन एक बात ज़रूर है कि यकीन सा होता था कि ऐसा ही होगा, पर कैसे होगा इसका कोई आइडिया नहीं था। लेकिन अब टेक्नोलॉजी में तरक्की के साथ साथ ये बातें प्रैक्टिकल लगती हैं। सबसे पहले तो टीवी रिमोट कंट्रोल की आमद और दूर से उसके बटन दबाने से टीवी खुलता या बंद होता था या उसके दूसरे बटन काम करते थे। फिर कई और चीज़ों में उसका अमल दखल आ गया, जैसे खिलौने गाड़ियाँ, फिर खिलौने जहाज़ और चंद साल से बड़े बड़े ड्रोन रिमोट कंट्रोल टेक्नोलॉजी से चलाए जाने लगे। इस तरह मोबाइल फ़ोन की आमद के बाद तो जैसे इनकलाब आ गया, बस नंबर मिलाए और 7 समंदर पार बैठे लोगों से बगैर तार के बात कर लें। फिर स्मार्टफोन ने तो जैसे दुनिया ही बदल कर रख दी। साथ ही आवाज़ यानी वॉइस कमांड और हरकत यानी मोशन सेंसर से चीज़ों को चलाने वाली टेक्नोलॉजी आ गई, जिसने रिमोट कंट्रोल को जैसे छुट्टी दे दी। अब इधर आपने ज़ुबान से हुक्म निकाला, वहाँ हुक्म की तामील होने लगी। आजकल आप अपने बहुत से डिवाइसेस वॉइस कमांड से चलाते हैं, जिनमें बल्ब, पंखे, दरवाजे और बहुत सारी दूसरी अशिया आपकी ज़ुबान से निकले हुक्म पर चलती और बंद होती हैं। मोबाइल फ़ोन आपके हुक्म की बजावरी करते हुए सर्च करने और कॉल मिलाने से लेकर ऐप्स खोलने बंद करने के अलावा बहुत सारे काम अंजाम देता है, जिनमें दूर बैठे आप घर, दुकान या ऑफिस की निगरानी और वहाँ कोई भी पुर्जे चला और बंद कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी की तरक्की और उसकी कबूलियत हमारे दौर की बड़ी कामयाबी है। इस वक्त दुनिया को ग्लोबल विलेज कहा जाता है। अगर दुनिया में कभी भी कोई अहम वाक़या या कोई दरियाफ्त होती है तो अमूमन चंद घंटों में दुनिया के हर कोने में उसकी आगाही मिल जाती है और फिर लोगों को यकीन भी हो जाता है कि ये मुमकिन है। आजकल माजूर लोगों को मसनूई अज़ा लगाए जा रहे हैं जो आसाबी निज़ाम से जोड़ दिए जाते हैं। इस तरह इंसान अपनी सोच के जरिए असल आज़ा की तरह उन्हें हरकत देता है। इस टेक्नोलॉजी को न्यूरालिंक कहा जा रहा है और इसके आम होने के बाद शायद इंसान अपनी सोच की मदद से वही कुछ आम जिंदगी में कर सकेगा जो वो आजकल वॉइस कमांड से कर रहा है, जैसे बल्ब, पंखा, टीवी वगैरह खोलने और बंद करने या कोई भी काम करने के लिए आप फकत सोचेंगे और वो हो जाएगा। ये तो इंसानी सोच और खोज है जो इतनी शानदार टेक्नोलॉजी बनाकर इंसानी ज़िंदगी को सहल बना रही है। लेकिन अल्लाह जिसने इस कायनात और इंसान को तख्लीक किया, उसकी टेक्नोलॉजी यकीनन बहुत एडवांस होगी, बल्कि अगर कहा जाए कि वो टेक्नोलॉजी की इंतहा होगी जिसके ज़रिए जन्नत में इंसान जो ख्वाहिश करेगा वो फ़ौरन पूरी हो जाएगी। ऐसी टेक्नोलॉजी की मिसालें 1400 साल पहले से हमारे सामने हैं, लेकिन हम अपने ज़हनो ख्याल की पस्ती की वजह से उनकी बुलंदी और रूह तक नहीं पहुंच पाते। जैसे कि वाक़े मेराज बज़ाते खुद टेक्नोलॉजी का शाहकार था, जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टाइम और स्पेस की हदूद से निकलकर कायनात की इंतहा तक का सफ़र रात के चंद लम्हों में कराया गया। आजकल ऐसी ही एक टेक्नोलॉजी पर साइंसदान काम कर रहे हैं जिसे वर्म होल कहा जा रहा है और उसका थीम यही है कि अगर इंसान इसमें कामयाब हो गया
تو دنیا کی چند گھنٹوں کے اندر کسی گیلیکسی کی سیر ممکن ہو جائے گی، لیکن اسے عمل میں لانے میں شاید ابھی کئی صدیاں یا ہزاروں سال لگ جائیں۔ فلم انٹرسٹیلر میں ورم ہول دکھایا گیا ہے اور اس فلم میں ایک کردار خلا میں 2 سال کے قریب وقت گزارتا ہے اور جوان رہتا ہے، جبکہ زمین پر اس دوران 80 سال گزر جاتے ہیں۔ معراج سے واپسی پر مکہ مکرمہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب بیت المقدس کی تفاصیل پوچھی گئیں تو مسجد الاقدس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لا کر رکھ دی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھ دیکھ کر اس کی ساری تفصیل بیان کر دی۔ پھر مسجد کو میرے سامنے لایا گیا، میں دیکھ رہا تھا، حتیٰ کہ اقال یا عقیل کے دروازے کے پاس رکھ دی گئی۔ میں اس کا وصف بیان کرنے لگا اور میں اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ شاید یہ بیت المقدس کا کوئی ہائی ٹیک ملٹی ڈائمینشنل ہولوگرام تھا جو آپ کے سامنے رکھ دیا گیا، جسے دیکھ دیکھ کر آپ نے الاقدس کی تفصیلات بتائی ہوں گی۔ ہولوگرام کسی چیز کا ورچوئل 3D ماڈل ہے جسے آپ کسی اسکرین کے مقابلے سامنے کے بجائے چاروں طرف سے دیکھ سکتے ہیں۔ ہولوگرام پر کامیابی سے تجربات جاری ہیں۔ ہولوگرام کو آپ اسٹار وار مووی میں دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ واقع معراج ہی کے دوران آسمان کی بلندیوں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 4 نہریں نظر آئیں، جن میں سے 2 کے متعلق انہیں بتایا گیا کہ یہ دریائے نیل و فرات ہیں۔ انٹرنیشنل خلائی اسٹیشن سے نظر آنے والے زمینی اجسام میں دریائے نیل و فرات بھی شامل ہیں، جبکہ یہی بات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے بتائی۔ کیا اس وقت کوئی تصور کر سکتا تھا کہ صدیوں بعد خلا سے کبھی انہی چیزوں کو اسی طرح دیکھا جائے گا؟ کیا اب بھی واقع معراج اور اس کے ٹیکنالوجیکل کمال میں کوئی شک رہ جاتا ہے؟ قیامت کے دن جہاں اگلے پچھلے اربوں خربوں انسان ایک ہی میدان میں جمع ہوں گے، وہاں کے لیے کہا گیا ہے کہ جہنم کو گناہگاروں کے سامنے لایا جائے گا، اور وہ دن ہوگا جب ہم جہنم کو کافروں کے سامنے لائیں گے۔ یہ کیسے ممکن ہوگا جبکہ حدیث کے مطابق اس کی تپش 500 سال دور سے محسوس کی جا سکے گی، یعنی جہنم شاید سورج سے کہیں زیادہ گرم اور بڑی ہوگی، جب ہی اس کی تپش اتنا دور سے محسوس کی جا سکے گی۔ شاید قیامت کے دن بھی کوئی ملٹی ڈائمینشنل ہولوگرام ہوگا یا ملین گیگا بائٹ اسپیڈ کے ساتھ کوئی بہت بڑی اسکرین جس پر جہنمیوں کو جہنم میں جانے سے پہلے میدان حشر میں ہی جہنم دکھا دی جائے گی۔ میدان حشر میں جنتی بھی ہوں گے اور اسی طرح جنت ان کے سامنے لائی جائے گی اور جنت متقین کے قریب لے آئی جائے گی، کچھ بھی دور نہ ہوگی۔ یہ شاید اگلے جہان میں ٹائم اور اسپیس کے ڈائمینشن ہماری دنیا سے مختلف ہوں گے، اور جس طرح آج کل دنیا گلوبل ولیج ہے، اسی طرح آخرت میں دوریوں کے باوجود فاصلے سکڑ جائیں گے۔ اس کا صحیح تصور کرنا تو شاید ممکن نہ ہو، لیکن جادوئی فلموں جیسے کہ ہیری پاٹر وغیرہ کو دیکھنے سے ایسی باتوں کا تصور کیا جا سکتا ہے، جس میں اداکار ایک پردے کے اس پار جاتے ہیں تو دوسری دنیا میں پہنچ جاتے ہیں۔ روز محشر نامہ اعمال ہاتھ میں تھما دیا جائے گا، جس میں زندگی بھر کی گئی ذرہ برابر نیکی اور ذرہ برابر ہر برائی درج ہوگی۔ دنیا میں لوگوں کی بایوگرافی کے کتب، جن میں ان لوگوں کی زندگی کے فقط خاص احوال درج ہوتے ہیں، کئی سو صفحات پر مشتمل ہوتی ہیں، جبکہ نامہ اعمال میں انسان کی زندگی کے لمحے لمحے کی داستان ہوگی۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کتنی ضخیم کتاب ہوگی۔ کیا یہ کوئی کاغذ والی کتاب ہوگی؟ نہیں، بلکہ شاید یہ کوئی موبائل یا آئی پیڈ ٹائپ کی بہت ہی ایڈوانس ڈیوائس ہوگی جو کسی بھی انسان کی پوری زندگی کی ہولوگرافک پریزنٹیشن پر مشتمل ہوگی، اور وہ انسانی ذہن سے کنٹرول ہونے والی ہوگی، جس سے انسان اپنی زندگی کے کسی لمحے کے فعل کو اس میں موجود اور زندہ پائے گا اور اپنی سوچ کے ساتھ اس کی ورق گردانی کر سکے گا۔ جب جنت اور جہنم آباد ہو جائیں گی، تب ان کے باسی ایک دوسرے سے مکالمہ بھی کریں گے۔ ترمذی شریف کی حدیث میں ہے کہ جنت کے 100 درجے ہیں، اور ہر درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان ہے۔ صحیح بخاری میں بھی روایت ہے کہ اور بہت سی جنتیں ہیں۔ اس سے لگتا ہے کہ جنت شاید سینکڑوں سیاروں پر مشتمل ہوگی اور ایک پوری کائنات ہوگی۔ قدرتی طور پر جہنم ان سے کہیں دور واقع ہونی چاہیے، تو جنت اور جہنم کے لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر کس طرح آمنے سامنے کی طرح باتیں کر سکتے ہیں؟
میرے خیال میں یہ رابطہ بھی کسی بہت بڑی اور طاقتور لیکن دو طرفہ اسکرین کے ذریعے ہوگا جو انتہائی ہائی ٹیک انٹرنیٹ سے منسلک ہوگی، اور دونوں طرف کے لوگ بالکل آمنے سامنے کی طرح ایک دوسرے سے باتیں کر سکیں گے۔ جنتیوں کو محلات اور سلطنتیں یا جاگیریں عطا ہوں گی۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ جنتی اپنے خیمے یا محل کے سب حصوں کو دیکھ سکے گا جبکہ دیگر لوگ نہ دیکھ پائیں گے۔ شاید جنتی اپنی اپنی سلطنتوں کو ہائی ٹیک CCTV کی مدد سے مانیٹر کر سکیں گے، کیونکہ جنت زمین کی طرح محدود نہ ہوگی بلکہ اس کی وسعت آسمانوں اور زمین جتنی ہوگی، بلکہ وہ وقت ٹیکنالوجی کا شاہکار ہوگا اور اس وقت کی کائنات جنتیوں کی سیرگاہ ہوگی۔ اس لیے آج کل کے نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ انٹرنیٹ پر گیم کھیل کر اور دیگر فضول چیزوں پر اپنا وقت برباد کرنے کے بجائے جنت کی تیاری کریں، جہاں کی انٹرنیٹ لامحدود اور کائنات کی وسعتوں کو چھوتی ہوگی۔ دوڑو اور ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو، اپنے رب کی مغفرت اور اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان و زمین جیسی ہے، جو مہیا کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہوں۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔